الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين قائد الغر المهجلين أطيب الطيبين وأطهر الطاهرين مولانا ومولى الثقلين حبيبنا محمد جد الحسن والحسين صلوات الله وسلام عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الأنصار والمهاجرين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون صدق الله مولانا العلي العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما یک زبان سی وڈے آواز سان محبت سان درود شریف پڑھو اللهم صل علی سیدنا و سندنا و مولانا و مرشدنا و منعمنا و مأوانا و ملجانا حبیبنا و طبیبنا و نور قلوبنا سیدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وعترته وأهل بيته أجمعين مجا پیارا دوستو بزرگو ایں بھائیرو اللہ کان دعا ہے رب شال اساں سبنی کے ہدایت نصیب فرمائے مدینے وارے سائیں جی سچی غلامی نصیب فرمائے محبوبن جی غلامی میں جیارے این ہی غلامی میں شل موت عطا فرمائے اللہ کھن دعا ہے جنہی محفل سجائی حافظ حفاظت اللہ کرمی انہیں جی ساتھیوں کے اللہ کھن دعا ہے رب صدائیں شادیں آباد فرمائے اسیں جیکی بھی نے محفل میں شریک تھیا سیں مولا کائنات و امام عالی مقام جے وسیلے سان اللہ کھن دعا ہے رب اساں سبنی جے دل جی مرادوں پوریوں فرمائے شکر الحمدللہ ہر سال جیاں اللہ ہن سال ب حضرت امام عالی مقام جے ذکر بدھن ہی بدھائن جلا اساں کے ہتے جمع فرمایو آئے یقیناً ذکر شہدائے کربلا و ذکر سید الشہداء امام عالی مقام مومنن جلا ایمان وارن جلا روح جی غذا ہے چو تکمیل ایمان محبت امام حسین میں رکھائل ہے یعنی ایمان مکمل تدہیں تھی دعا جنے سینے میں امام حسین جی محبت ہی دیا ہے سبحان اللہ کل ٹیوری جی گال آئے تک دوست مڑے ویڈیو واٹس اپ تے موکلی آئے بس آجا سنی عالم تقریر دو کرے حضرت امام عالی مقام جو ذکر چوتھا کہو
سائیں مجھا غم حسین جی گال چاجلا تا کہ یو حرام ا یو ناجائز ہے میٹھا مجھے امام عالی مقام جو تذکرو کرن عین مصطفی کریم جی سنت ہے سبحان اللہ جکڑے امام حسین جو تذکرو نتھو ونے ذکر حسین نتھو ونے ائی امام حسین جی غم جی گال نتھی ونے تے بھائیوں تو نے جی سنیت میں شک ہے پکو سنی او وا جن دے سینے جن دے وار وار ما امام حسین جو نالو ایندو ہے سبحان اللہ سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو سبھی افسوس ہے مانن دی سوچ تے افسوس ہے جو 10 محرم جو دہاڑا ایندا محرم شریف جو مہینہ ایندو تے انن میں رجحانات ناسبن وارا خارجن وارا تیندا ویندا سنی عوام کے گمراہ کرن جی کوشش کی دی ونجے بدھو جیسی سری میں ساہ آہے انشاءاللہ امام عالی مقام جو تذکرو کندا رہندا سی سبحان اللہ جیسی اللہ موقع دینو تو ماں بھی اندوس پیو تاہاں پر لالو رونک وارن جلا اللہ کا دعا تو گران تو نائی محرم جو ہے پروگرام ہر سال تھی دو رہن دو انشاءاللہ اسا ہو جاؤں نہ ہو جاؤں ہے میدان سا گیا ہوں دا خالی نہ تھی دا انشاءاللہ امام حسین جو تذکرو تھی دو رہن دو چو انشاءاللہ کچھ حدیثوں تمہاں جے گوش گزار کندس جن میں امام علی مقام جی محبت جو ذکر امر مدینے وارے سائیں فرمایو پو کچھ گالیوں تماں کے میدان کربلا جی مصائب جی حوالے سا بیان کندس امید آہے تمہوں جو گالیوں غور سا بدھن دو ہیے میں ہنڈائیں دو واپس ونیوں جی متھا عمل بکن دو چو واقعہ کربلا صرف زبانی گال نہ ہے بدھو سی سبحان اللہ چاہی سی واہ واہ چاہی سی واپس ویا سی وری اوے گالیوں اساں جے اندر میں کردار میں کا تبدیلی نہ چے اساں جے اندر میں کا چینجنگ نہ چے تے یہ فائدہ نہ ہے جا گال امام جی بدھو محبت رکھن وارو وہ وا جو سندھی میں چوندا ہن تے یار وڑندو آ تے یار جو پار بھی وڑندو ہے سمجھو تھا زبانی گال نہ ہو جے بلکہ عملی طور تے لالو راؤں کہ جی بازار میں لنگے ونی مانو چون تے ایو تے امام حسین جو عاشق ہے الحمدللہ درود شریف پڑھو تو میں حدیث پڑھا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ تھکل تھکل درود نہ پڑھو محبت سے پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ مدینہ منورہ جی گلی ہوئی اے مجھا محبوب سونا تشریف فرما تھیا ہکڑے ہتھ میں سیدنا امام حسن بے ہتھ میں سیدنا امام حسین آہے مدینے جی گلی آ شہنشاہ دو عالم نور مجسم مدینے جی گلی ما تشریف فرما تھن تھا سبحان اللہ اللہ ماشاءاللہ سبنی کے مدینے جی گلی حاضری نصیب فرمائے آمین آمین سبحان اللہ راتیں بھی مدینے کی باتیں بھی مدینے کی جینے میں یہ جینا ہے کیا بات ہے جینے کی راتیں بھی مدینے کی باتیں بھی مدینے کی
عرصہ ہوا طیبہ کی گلیوں سے وہ گزرے تھے، سبحان اللہ، عرصہ ہوا طیبہ کی گلیوں سے وہ گزرے تھے، اس وقت بھی گلیوں میں خوشبو ہے پسینے کی، سبحان اللہ، اس وقت بھی گلیوں میں خوشبو ہے پسینے کی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بے شک مدینے دی گلی ہوجے ایں نبی جو دیدار ہوجے ایں گد حسنین کریمین جی صورت ہوجے تے سبحان اللہ اللہ جی رحمت جو وسکا نچے سبحان اللہ اللہ مجھے لج پال نبی ہکڑے ہتھ میں امام حسن کے ورتو بے ہتھ میں امام حسین کے ورتو گلی ما لنگھی آیا کہ مانو عرض کے یا رسول اللہ ننڈن بارن کے گد وٹھو تھا چو پیا حبیبن کریمن بنی شہزادن کے سینے سان لائے فرمایو ہماری حانتا یہ تبئی مجھے گلاب جا گلڑا ہن، سبحان اللہ، وری جو سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ حدیث مبارکہ ہے تم جا لج پال نبی خطاب فرمائے رہا ہویا جمعے دی تقریر فرمائے رہا ہویا تقریر کندے کندے سامو حضرت امام حسین تشریف فرما تھیو مسجد نبوی میں دروازے ماں نکری مانن جے وچاں وچاں ہلندو پیو اچے کیڑی مل ہیٹھ پیو کرے مانن جی بھیڑ میں رش میں مجھے لج پال نبی جو حضرت امام حسین کے رش میں دے ڈٹھو تکلیف میں ڈٹھو تا خطاب بند فرمائے پان ممبر تا لہی مانن جے وچ میں ونی حضرت امام حسین کے گلے سا لائے گل چمی ممبر تے گوڑے تے ویہارے تقریر شروع کئی اتھن، سبحان اللہ، وری جو سبحان اللہ، سبحان اللہ، اصل میں تقریر میں محبوب قرآن پڑھندا ہوندا نا نبی خطاب کندا ہوندا تا نبی جو فرمان مجھے اللہ فرمایو ان ہوا الا وحی یوحا، سبحان اللہ، مجھے لج پال نبی جے وات ما جے کو لفظ نکرندو آ او پنجے خواہشات نفس جے حساب سن ہوندو آ نبی جے کو گالائیں دو آ سو اللہ جے طرفا وہی گالائیں دو آ ہے، سبحان اللہ، نبی جے لفظ لفظ میں اللہ جی وہی ہوندی آ نبی جو لفظ جے کو نکرے او پان نبی نہ گالائندو آ صحابی چھو یا رسول اللہ تواں جے کو کلام فرمائندا آیو سو ما لکھندو آیا صحابی چون تھا نبی کیڑی مل کاوڑ میں آ غصے میں آ کیڑی مل خوشی میں آ وہ ہر گال نہ لکھندو کر مجھے محبوب فرمایو ہن زبان ما جا لفظ نکرندا ہن سے غلط نہ ہوندا ہن ہر گال حق ہوندی آہے، بے شک، سبحان اللہ، سچی سبحان اللہ، سبحان اللہ، مولوی صاحب جے تو نبی تو مو جڑو ا ما اساں جڑو ا پر کتھے مجھے لفظ محبوب مصطفی جے لفظ کتھے اج جو 14 صدی جو مولوی ہکڑی مسکراہٹ تا لکھے ملا قربان کرے چھجن جو تو مجھے محبوب جو لفظ لفظ بے مثال ہو ائے، سبحان اللہ، سمجھو تا کہ نہ کوندا سمجھو، سبحان اللہ، سبحان اللہ، گال امام حسین کیا پر نبی دی تعریف ویندیا تو مجھے ذہن سجو اڑے ہلیو ویندیا مجھا محبوب جڑے گالائندا ہویا زبان ما لفظ کڈندا ہویا صحابی چون تھا تل زبان ما لفظ نکرندا ہویا ائے نور نکرندو ہویو وات ما نورانیت نکرندی ہوئی جو اسا محسوس کندا ہویا سی جن کھمن جا تجلا تھی رہا ہن، سبحان اللہ، وری جو سبحان اللہ، سوا لکھ صحابی
حجت الوداع دے موقع تے خطبہ حج دوران موجود ہویا ہائے با تماں 2000 ہوندو اے جے لاؤڈ نہ ہو جے نہ ماں تے تقریر کیا سائیں دا لفظ کون بدھن سائیں چا تو چوی پر لاؤڈ نہ ہویا اے ایکو ساؤنڈ نہ ہویا اے سائیں مجا بجلیوں نہ ہویوں بتیوں نہ ہویوں سوا لکھ صحابی بیٹھا ہن مجا محبوب پنجی ڈاٹی تے سوار ہن ائی اعلان پیا فرمائن من کنت مولا فہذا علی مولا سبحان اللہ حجت الوداع جو خطاب آئے تقریر دوران محبوبن کریمن حدیث بیان کئی صحابی چوندا جے کے آڈو ویٹھا ہویا سی تن تے بدھو جے کے آخر میں ویٹھا ہویا جے کے پویاں بیٹھا ہویا مولا علی جو شان نبی دی زبان سوا لکھ صحابی بدھی ورتو آئے سبحان اللہ انجا زور سان جو سبحان اللہ سبحان اللہ ابا سب جمے اچے دی گال کنا کون دی اچے بے شک سبحان اللہ مجھے مرشد ماتلی وارا آپ کا فرمائے درود پڑھو تو بدائے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ او جڑیں تو بولی چپن کے چولی کھنڈروں ای ماکھیوں مکھن تو گھولی اکھر اکھر آئے موتی مانک اکھر اکھر آئے موتی مانک یہ تک جو خطاب نہ ہے جانے جانا او شاہ شاہ جگن میں تجھو جواب نہ حسین چہرو لال لبڑا حسین چہرو لال لبڑا یہ گلن میں گلاب نہ سبحان اللہ او جمال تجھو کمال تجھو خدا کیو خوش خصال تجھو سجن کھاں سائیں حیات آئیں سجن کھاں سائیں سدین کا سائیں حیات آئیں گھٹیو نہ تجھو شباب آئے سبحان اللہ سبحان اللہ جمعے دی تقریر محبوب خطاب فرمائن پیا صحابی دیدار مصطفیٰ میں محب ہوئے سمجھو تھا نا ماں تقریر کیاں پیو تمہاں سبھی موڑے متوجہ آیو ٹھیک ہے ماں گالایا پیو تمہاں بدھو پیا مجھو موڑی سو پیا ماں تمہاں جی زیارت کیاں پیو محبوب کریم جو چہرو ہوندو ہوئیو تو صحابی اینے بیٹھا ہوندا چوندا تا جے کو پکھی نا متھے تے چے وہی رہے تا انہیں کے بھی اڈاون جی مجال کون تھی دی انہیں میں چرپ پرو ختم تھی وین دی جیئے بت بنیا وہی بسندہ ہویا زیارت مصطفیٰ کندہ ہویا جو پکھی کے اڈاون کی حاجت نہ پوندی ہوئی اینے نبی جو دیدار کندہ ہویا محبوب خطاب فرمائن پیائیں سامو امام حسین علی مقام اچھی سبحان اللہ نبی جب فرمان عرض کیو تا تقریر قرآن حدیث اے اعلی خطاب ہے پر تے باوجود محبوبن تقریر کے بند کرے امام حسین کے سینے سے لاتو دنیا وارن کے بدائن تھا تا حسین جی اہمیت مو محمد مصطفیٰ وٹ کیڑی اعلی ہے
مجھے امام حسین جی اہمیت حضرت امام حسین جو مقام مرتبو شان مقام عزت ان جی رفعت ان جی عظمت اللہ جی نبی اساں کے بدھائی تے اے دنیا وارو نہاریو بھلی ماں جمعے جو خطاب کیاں پیو پر حسین آڈو اچے دو ان کے سینے سے لائن جلا جمعے جو خطبو بند کرے حسین کے سینے سے لایا تو جے خبر پوے تو مجھے امام حسین کیڈے وڈے مقام وارو سبحان اللہ وری جو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بھی حدیث مبارکہ ہے مجھا اللہ جو پال نبی تشریف فرما تھا وری مدینے جی گلی ماں حضرت سیدنا امام حسین علی مقام گلی میں راند پیا کھیڈن مجھے لجپال نبی اچے امام حسین کے بھاکر پاتو ہکڑو ہتھ کھاڈی جے ہٹھاں دینن بیو ہتھ حضرت امام حسین کے متھاں ڈئی اے پانجا مبارک چپ امام حسین جے چپن مبارکن تے رکھیا ہن صحابی گھیرو کہو بیٹھا ہے عرض کن تھا یا رسول اللہ چائن شہزادے کا تواں کے ڈاڈی محبت ہے مجھے لجپال نبی فرمایو تو حسین منی و انا من حسین حسین مموا ای ماں حسین منجو آیا سبحان اللہ نجی سبحان اللہ پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ بڑی آواز پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من احبہما فقد احبنی ومن ابغدہما فقد ابغدنی یعنی حسنا و حسینا نبی جو فرمان بدھندو ونی سینو ٹھاری مجھے لجپال نبی حضرت سیدنا امام حسن امام حسین کے بام اوٹی فرمایو جکو ہنن بنی سا محبت رکھے ان جن کے منہ محمد مصطفیٰ سا محبت رکھی آئے سبحان اللہ من ابغدہما جکو ہنن بنی سا بغض رکھن وارو آ عداوت رکھن وارو آ اناد رکھن وارو آ حسد رکھن وارو آ دشمنی رکھن وارو آ یو انن سا بغض ائی حسد نہ تو رکھے مو محمد مصطفی سا محبت بغض تو رکھے حسین سا حسن سا محبت رکھندا کیو چھو تا یا محبت تواں کے شفاعت مصطفی جو حقدار بنائیندی سبحان اللہ بی حدیث مبارکہ ہے مجھے محبوب مصطفی کریم کے کہ مانو ڈٹھو مسند احمد بن حنبل جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 359 مدینے وارے سائیں کا حضرت سیدنا عطا بن یسار رضی اللہ تعالی عنہ روایت کئی تے ہکڑو مانو آیو جے ڈٹھو اچے تے محبوب مصطفی کریم جی زیارت کرے اچا پرے کا پند کرے آیو ان ارادے ساتھ نبی جو دیدار کرے سبحان اللہ انا زور سا چو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جے ایک دفعہ محبوب جو دیدار کیو تے متھا جہنم جی باہ حرام تھی ویندی بشرطے کہ ایمان دی حالت میں مرے مومن مانو ایکڑو دفعہ نبی جو دیدار کرے تے متھا جہنم جی باہ حرام اے حبیب کریمن فرمایا تو من رانی فی المنام فقد رأى الحق جے مکے نندر دی حالت میں مجھو دیدار کیو خواب میں مجھو دیدار کیو انہ جن کے حق حقیقتن مکے ڈٹھو آہے اے بھلی مجھو نندر میں دیدار کرے ان جو نالو اللہ پانجے ولین جی لسٹ میں لکھی چڑی دو آہے اے مجھا مولا آسان کے محبوب جو دیدار کرائے جائے سبحان اللہ صاحب چوئے تو ماں پند کرے محبوبن جے دیدار جلائے رأى النبی صلی اللہ علیہ وسلم
مون نبی کریم کے ڈٹھو یضم الیہ حسنا وحسینا محبوبا کریما امام حسن امام حسین کے پنجے سینے سان چمڑائے رکھیو ہوئیو بھاکر پائے فرمائن بیا اللہم انی احبہا فاحبہا اے مجھا مولا ماہنن بنیزا محبت رکھا تو او مجھا کریم رب تو رب جی حضور میں عرض آئے تو بینن سا محبت فرما سبحان اللہ انجا زور سا جو سبحان اللہ سبحان اللہ من محبوب مصطفیٰ کریم تو محبت فرمائن امام عالی مقام سا پر اللہ خود مصطفیٰ کریم جے شہزادے سا محبت فرمائن کیڑی اعلی عظمت دی گالا دنیا روئے دی تو مولا تو راضی تھی اے مجھا مولا تو پانی محبت عطا فرما پر حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا دنیا روئے تھی حسے مدینے وارے سائیں رب جی محبت جلا پر محبوب خود فرمائیں بیا مجھا مولا تو حسین سا محبت فرما سبحان اللہ بھی حدیث مبارکہ ہے حبیب کریم فرمایا حضرت ابو ہریرہ تو فرمائے رعیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبوب کریمن کے منہ ڈٹھو ہوا حامل الحسین ابن علی پان امام حسین کے کچھ دے کھیو پیا بھاکر میں بھر کے ننڈے بار ہی کھن بوان امام حسین کے کھیو پیا آیا دعا پیا فرمائن اللہم انی احبہ فاحبہ اے مجا مولا ما حسین سا محبت کیا تو توں بنن سا محبت فرما اے مجھے لجپال نبی فرمایو تجھے کو مانو یہ مستدرک حاکم جی حدیثا اے مجمع القبیر جی روایتا حبیب کریمن فرمایو تجھے کو مانو حسین سا محبت رکھے انہ موسیٰ محبت رکھی جے موسیٰ محبت رکھی انہ جن کے اللہ سا محبت رکھی آہے جے امام حسین سا دل لاتی انہ موسیٰ دل لاتی جے جی موسیٰ محبت دل لو آہے انہ جی جن کے اللہ سا محبت آئے یعنی امام حسین جی محبت این اللہ جی محبت آئے سبحان اللہ مولی صاحب گولے دو تا اللہ جی محبت کھبے تمہاں حسین جو ذکر کندو یو شرکوا حرام وا ناجائزا پر نبی سنے تا فرمان دئی اسا عاشقن جلا در کھولے چھڑیا اے دنیا وارو بدھو رب جی محبت عنایت توحید رب جی وحدانیت ملنی اتھو حسین جے در تے اچو سر حسین جے قدمن میں رکھو چھو تے امام حسین جی محبت اللہ سا ملائن واری آہے سبحان اللہ سمجھو دا کنے کون دا سمجھو سمجھے میں آئے ہو امام حسین جو شان کنے کون آئے ہو ہانے تاہاں دل تے ہتھ رکھے بدھائیو تا ایڈے وڈے شان وارو امام حسین ایڈے وڈے مقام وارو امام حسین جہن جی محبت اللہ پان طلب فرمائے مدینے وارو سائیں طلب فرمائے تا اللہ تو ہن سا محبت فرما محبوب خود جہن کے سینے سا لائن تا ان کے تکلیف جہن وارو عذیت جہن وارو امام حسین جی دل رنجائن وارو چا مدینے وارے سائیں کے ونندو جڑے قیام مجوری ہاڑو تھیندو مجھے لجپال نبی فرمایو تم ما پانجے امت جی شفاعت فرمائیندو سے جن جو بیو کو ساتھی نہ ہوں دو کو حال بھائی نہ ہوں دو ماں محمد مصطفیٰ ایندس گنہ گارن کے پانجے سینے سا لائیندس اللہ کے عرض کندس مجھا مولا اے لالو رو کوارا اگرچہ گنہ گارا ہن اگرچہ خاتی ہن پر مجھا مولا سدرائیں دا مجھا ہویا مجھا عاشق ہویا مجھا مولا انن جی بخشش فرما انن کے انن جا گناہ معاف فرما پر انہی محشر جے میدان میں مجھے لجپال نبی فرمایو البدایا والنہایا میں حدیثا تو مجھے لجپال نبی فرمایو اما فاطمت الزہرا سائن ایندی ہکڑے ہت میں اما سائن جے ہت میں سیدنا امام حسین جو رت بھریو کرتو ہوندو بے ہت میں قرآن ہوندو اللہ جے حضور میں اما فاطمت الزہرا ایندی اچے عرض کندی مجھا مولا او مجھا کریم
رب ہے حسین جو رت ہانو کرتو تجھے حضور میں پیش کیا ہوا ہے تجھو کلام مجھے ہتھ میں آ تو فرمایو تو ماں انصاف دیندس ماں قیامت جے دہاڑے انصاف کندس اے مجھا مولا مکھے حسین جے قاتلن جو حساب تا کر اے مجھا مولا اے اما فاطمہ تو زہرا پانجو مقدمو یزید جے خلاف میدان محشر میں اللہ جے حضور ہلائیں دی مٹھا وہ اج جے کے یزید جی تعریف کن تھا جے کے یزید جا شیر پڑھن تھا یزید جی حمایت میں وڈا وڈا کلمہ بھرن تھا بدھو انہن جے متھا فریاد بیو کو نا سیدہ سیدت النساء اہل الجنہ اما فاطمت الزہرہ فرمائیں دی اللہ کا دعا گھرو مجھا مولا سانجے سینے میں مجھے امام جی محبت میں اضافہ فرما جنگے حسین جی محبت ملی وئی حبیب کریمن فرمایو انت مع من احببت جیسا تو دل لاتی جیسا تو محبت رکھی ان سا گڈائے جنت میں مانیو ویندے مٹھا جے حبتوں جی اہل بیتن سا ہوندی حبتوں جی علی اکبر سا ہوندی علی اصغر سا ہوندی حبتوں جی قاسم سا ہوندی حبتوں جی مجھے امام حسین سا ہوندی کیا مجھے دہاڑے بے انن اہل بیتن سا گڈائے جنت میں مانیو ویندے نچے سبحان اللہ ممات فی حب آل محمد مات مغفورا لہو اہل بیتن جی محبت میں مری ویں اللہ تجا سمورا ہڑئی گناہ بخش معاف کرے چھڈیندو سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو حبیبن فرمایا جے حسین کی اذیت دینی ان مکھے اذیت دی محبوب کریم نماز جلا ونجن پیا نماز فرض نماز جو ٹائم تھیو لج پال نبی نماز پڑھن جلا پیو ونجن اچانک سیدہ فاطمہ الزہرا جے گھر میں امام حسین جے رون جو آواز آئے ننڈا شہزادہ باہر ہویا رون پیا ہری دھیان جو بڑے امام حسین رون لگا رون جو آواز بدھی محبوبن کریمن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اچھے دروازو کھڑکائے فاطمہ الزہرا جو فرمائندہ فاطمہ مجھے شہزاد حسین کے رون نہ دے فاطمہ حسین جو رون مڑ محمد مصطفیٰ کے اذیت تو پہنچائے حسین جے رون سا مکھے اذیت تھی پہنچے فاطمہ الزہرا کے اما کے دا حکم جن حسین جی اما کے جی جل ماں کے دا حکم جن بدھائیو جڑے کربلا جے میدان میں مجھے امام حسین جے جسم تے تیر لگا ہوندا تلواروں جا گھاو تیا ہوندا ان وقت مجھے امام حسین جے ان حالت تے مجھے محبوب کے تکلیف پہنچی ہوندی کہ نہ کون پہنچی ہوندی اج مولی صاحب چے تو غم حسین دی گال نہ کیو امام حسین دے رون دی گال نہ کیو امام حسین جو تذکرہ نہ کیو پر بدھو حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ محبوبن جو چاچو آ سو تو فرمائے ہکڑے رہاڑے ماں محبوبن کریمن کی گھر میں آیو سے لجپال نبی امام حسین کے بھاکر پائیو رون پیا موں عرض کیو یا رسول اللہ رون جو چھا سبب ہوا رون جی چھا ماجرا ہے مجھے لجپال نبی فرمائیو او چاچا عباس ہن وقت جبریل موں اٹایو ہوئیو این چین تے اے نبی حسین سات ڈاڑی محبت تھا رکھو پر تنجی امت جا کچھ اہڑا بدکار مانو دا جے کے حسین کے شہید کندا قتل کندا او چاچا پنجے بچے حسین جی شہادت تے مجھے اکھن ماں لڑک وہی آیا ہن جکر امام حسین جے محبت میں غم میں اکھن ماں پانی وہی اچے یو کو شرک حرام برو کم نہ ہے بلکہ مجھے لجپال نبی بدھائیو تے یا مو مصطفیٰ جی سنت آئے سبحان اللہ سبحان اللہ وہ میدان کربلا میں جڑے لجپال نبی جو شہزادو حضرت سیدنا امام حسین البدایا و نہایا میں یہ بھی روایتا تدہی نائی محرم جو ڈہاڑو ہوئیو زہر نماز جو وقت ہوئیو نماز پڑھی حضرت سیدنا امام حسین پہنجے خیمے جے دروازے تے ویٹھا ہویا تلوار جے متھا ٹیک دئی کچھ سوچن پیا اچانک سائیں جن کے نندر چی وئی
ویٹھے ویٹھے آرامی تھی ویا اچانک حضرت سیدنا امام حسین جی اکھ کھلی جو بھین زینب چے سڈ کیو ادا اٹھو دشمن حملے جلا تا چن حضرت امام حسین تلوار کھنی فرمایو تا ادی ما شہادت جلا اگے ہی تیار ویٹھو آیا ادا کیڑی شہادت جلا تیار آیو حضرت سیدہ زینب سائن کے حضرت امام حسین فرمایو تہن وقت ما نندر میں ہوس مجھے لجپال نبی جی صورت اکھن جے آڈو آئی مجھے محبوب مصطفیٰ فرمایو حسین انتظار کر جو ان قریب تم نانے نبی وٹ پہنچن وارو آئی انتظار ہوئیو تم ونجن وارو آئی دشمن آیا حضرت سیدنا عباس علمدار کے محبوبن حضرت امام حسین فرمایا تو ون چیں تے اج نائی جو ڈہاڑو آ رات جمعے جی آ چھجو تے نبی جو نواسو اج رات پنجے مالک کے راضی کرے وٹھے عباس ویو شمر تو چوے ساتھیوں کے تو تاں جے تاں کی شرم نہ تھو اچے جو یزید جی حمایت نہ تھا کیو ان دے ہتھ تے بیعت نہ تھا کیو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایو تے اساں جا سر ہلیا ویندا پر کرے غیر جی ہتھ تے اساں بیعت کون کنا جے حق جے لا سر جھکایو آ تے حق جے لا سر قربان کندا سبحان اللہ پو میدان کربلا میں او جہاد کرے دکھاریو حسین ایو ثابت کرے دکھاریو تے دشمن جے آڈو غیر جے آڈو حق جے خلاف وڑھن وارن جے آڈو بچہ کیہ قربان کبا ہن ساتھی کیہ قربان کبا ہن وایا کربل میں اج شیر علی انو جو دان دے امام حسین مظلوم تھی ویو ایسے مجارت ویو یہ جو ہوا تھیو یہ گال تھی وہ تھی پر مانن کے ایو تو بدھائیو تا کتری بہادری سا امام حسین ہے ان جا ساتھی یزید ان سا ویڈیا ہویا ہکڑی ہکڑی تلوار دہن دہن تلواروں سے لڑکے وڑھے پئی پر امام حسین علی مقام ثابت کیو جے سو دشمن ہوجن حیدر کرار جے رت جے سامو وڑی کون آیا کربل میں اج شیر علی جن کے جام شہادت جو ویو ملی آیا کربل میں اج شیر علی چوے کوفی کو ڈھو شوم شمر من بیعت توں تکرار نہ کر شبیر چیو کچھ شرم تا کر شبیر چیو کچھ شرم تا کر ویندے باہے اندر بدکار جلی آیا کربل میں اج شیر علی سبحان اللہ انفرادی جنگ شروع تھی نہیں محرم جے دیہاڑے تے ساتھی قربان تھیندا ہویا جڑے ہاشمی گھرانے جو وارو آیو تے سیدنا قاسم رضی اللہ تعالی عنہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ جو شہزادو امام حسن جو شہزادو قاسم بن حسن رضی اللہ عنہما آیو جے چاچے کے عرض کی چاچا سائیں مکھے اجازت جو تے اج ماتھو دشمن سا وڑھن جے لا ونا حضرت امام حسین فرمایو تے او شہزادہ تو مجھے بھاؤ جی نشانی آہی مجھے بھاؤ جی نشانی آہی تو کھے ونجن نہ تو گھرا تو رہی پو تو نہ ونج مجھا بچہ بیٹھا ان ماں پان تو ونیا حضرت سیدنا قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ چے او بابا سائیں چاچا سائیں ونجن تے گھرجے تو پر ہکڑو عرض کیا من ننڈو ہوئے سو مجھے بابا حسن مجھے گچی میں تاویز بدھو ہوئے این حکم دی نہیں تو او قاسم ہکڑو موکو ہی دوئی جتے تو ڈاڈھو پریشان ہوں دے تجھے متھا عذیت ہی دی اساں جے گھرانے جے متھا وڈی تکلیف ہی دی ایو تاویز کھولے پڑ جا جے کو حکم ہو جے انہ جے متھا عمل کجا چاچا سائیں اج ہن کا ودی کا بیو کو تا مشکل وقت اساں جے متھا کون آئے ہوا اج جو تاویز کھولے پڑھم تو انہ
میں مجھے بابا حسن جا اکھر لکھل ہویا بابا سائیں جو حکم لکھل ہوئیو تو او بچا او قاسم تو جڑے میدان کربلا میں ویندے مجھے ادے حسین جے متھا تکلیف ہوئی دیوں مجھے ادے حسین جے متھا تلواروں ہلندیوں تیر ہلندا دشمن حملو کندا او قاسم تیر پوئتے نہ ہٹائے جا مجھے ادے حسین تے سر گھور کرے نکھار جا سبحان اللہ چاچا سائیں بابا سائیں جو امر موٹائن نہ تو چاہاں اج اجازت دے تو ونیا دشمنن جی صفن میں حضرت سیدنا قاسم کے اجازت ملی رجز پڑھن شیر پڑھن تمہاں حسن جو شہزادو آیا علی جو رت مجھے رگن میں ڈوڑی رہو آئے آہے کو جکو مجھو مقابلو کرنوارو ہو جے اچو تا تمہاں کے جہنم میں واصل کرن جیلا حسن بن علی جو صاحب زادو آئے آئے للکار جو کہیں آواز جو تھیو امام قاسم سائیں جو تا پورے کربلا میں 72,000 یزیدین جے سامو منافقن جے سامو یہ پہ محسوس سے جن خود حضرت قاسم جی جگہ تے امام حسن حقی آئے آئے نچے ہی سبحان اللہ سبحان اللہ ابن سعد بیٹھو ہوئے انہیں جے بھر میں شام جو وڈو بہادر ارزق نالے پہلوان بیٹھو ہوئے ارزق وڈو پہلوان ہوئے 10,000 درہم پگھار کھندو ہوئے یزید کھا انہیں کہ چیند جے ونجم اج پگھار ملائے دیکھا چیند ہے بار آئے بار جسامو ماں چھا بڑھندوس بار جی سامو وڑندس ارزق پہلوان جن جو پورے شام ملک میں نالو ہوئے چاہے بار آئے ہیں جی سامو مانا تو ونیا ماں پانچے پٹر کے موکلین دس پٹر کے چیند ونی تو ویڈیز ونی تلوار کھنی ہوں جو پٹر آئے ہو حضرت امام قاسم جی سامو تلواروں تلواروں میں ٹکرائیوں دنیا کے خبر پئی اہدا امام حسین دعا جلا ہتھ کیا مجھا مولا مجھے قاسم کے فتح دی ویڑندے ویڑندے یہ جو تلوار ہیں تا ارزق جے پٹر جو سر قلم تھی ویو اللہ قاسم کے فتح عطا چار پٹر ہویا ارزق جا بیو پٹر آیو بابا اجازت دے تا ادے جو بدلو ماتھو وٹھن ونیا حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ نو وری للکار کیا تا ارزق جو وڈو بیو پٹر آیو آ تلوار ہتھ میں کھنی چے تو ماں تو سا مقابلو کرن جلا چا وڑھندے وڑھندے ان جو بسر کلم کئیں وری بیو پٹر آیو پی کے کاوڑ لگی تو ماں ہنے مارن جلا ونیا ماں قاسم سا وڑھن جلا ونیا تا ٹرے پٹر چےو بابا جیسی اساں پٹر ویٹھایو تو کھے وڑھن ندیندا سی حضرت سیدنا قاسم سا وڑھن جلا بیو پٹر آیو سے ان کے قتل کئیں ٹیوں چوتھوں پٹر آیو چارہی پٹر جڑے مری ویا تا ارزق پان میدان میں آیو ہو نا امام حسین جی نظر پیا سیدنا امام حسین دعا گری مجا مولا اے مجا کریم رب جے خندق جے مقام تے مجھے بابے علی کے فتح دینی ہوئی ہکڑے وار میں دشمن جو خاتمو کرایو ہوئی اج مجھے شہزادے قاسم کے وہا فتح عطا فرما جو نیزو ہوجے بھالو اچھے حضرت قاسم جے متھا وار کے حضرت قاسم ڈھال ہیں تے ڈھال بٹو کر دی پئی ایڈو پہلوان برجستا مانو ہو ارزق ویجو جو جے پوتو حضرت سیدنا قاسم ڈسی فرمایو سے تے ہیڈو وڈو پہلوان ہی سجے شام ملک میں تجو نالو آ ایڈی بہادری جا چرچا تجا بدھوں تھا تو کے گھوڑے تے زین رکھن بکن تھی اچھے گھوڑے جو لگام ٹھائن بکن دو اچھے گھوڑے کے کین سوار بوا او طریقوں بکن دو اچھے سر جو جھکائیں گھوڑے کے نسن چلا یہ جو تلوار لگی قاسم سونے جی تو وہ ٹرپن ٹکرن میں یہ بٹکرا تھی ویو یہ تربوز کے چھائیں کے بٹکرا کرے دی چھائیں نچے ہی سبحان اللہ بہادری ہوئی نا رت ہوئی شجاعت ہوئی دنیا کے خبر پئی تو حسن جو شہزادو آیو آ میدان کربلا میں بدھان کے لائیو آ تہے رت کو آنپ رت نہ ہے رسول اللہ جو پاک رت ہی نا جسم میں ہے وری جو سبحان اللہ سبحان اللہ
البدایہ والنہایہ میں راوی لکھے دو سیدنا امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچن بیا میدان کربلا میں سندن جتی مبارک جو تسمو سٹرل ہوئے گھوڑے میں رکاب میں پیر ہوئے ایڈو بہادر ہویا ایڈا پہلوان ہویا جو پرے کا محسوس پیو تھے جو ٹرے دین ٹرے راتیوں بخارو انیارو مانو ایڈی بہادری سا کیے بڑھندو جکا بہادری حضرت قاسم میدان کربلا میں دیکھاری علی جی گھرانے جی بہادری بنے دی کن کون دی بنے سبحان اللہ ایکڑو دو محبت سان نبی آل نبی تے درود پڑھو تو میں ودی پڑھا صلی اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ رسول اللہ تھکری پہ آئے ہوئے تھکا ہو جو تو دعا گھرو کلاک پورو تھنوار وار محبت سے درود پڑھو تو پڑھا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ جڑے سیدنا قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دشمنن جا ایڈا وڈا بہادر اشارے سے قتل کیا تہانے ابن سعد چیو قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سا اکیلو اکیلو وڑھن جی مجال ناہے سبھی گجی حملو کیو اچانک دشمن چینی پاسن کا حملو کرن لگا ہکڑو تیر لگو بیو تیر لگو تلوارن جا گھاو لگا بو حضرت سیدنا قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچانک گھوڑے تا ہیٹھ کریا اوڑی مل رڑ کن پنجے چاچے کے یا اما ادرکنی او چاچا حسین پنجے بھائٹے جی مدد جی لاج جا حضرت سیدنا امام حسین ڈوڑندا آیا پنجے گھوڑے تے سوار ہویا شہزادے کے کھین راوی چوے تو ایڈو پہلوان ہویو ایڈو بہادر ہویو حضرت قاسم جو شہادت کھاں بعد میں بے کو سندس جے جسم جے ویجھو نپیو ونی متا تلوار کھنی اساں جو سر نہ لاہے چھڑی حضرت سیدنا قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کھڑی گہلیندہ پہ آچن جسم میں بہادر ہویا تسنن جو جسم کھڑی نہ پیا سکن سنن جا پیر مبارک زمین میں رہڑ با پیا وجن پانجے باب برادر حضرت عباس جے بھر میں حضرت قاسم کے لیٹائن تھا بی روایت میں آئے تا سیدنا امام قاسم کا بعد میں انتظار میں بیٹھا ہویا تا گھر میں آواز آئے شہزادو علی اصغر موجود آئے ان کے ان لگیا پانی ایکڑی روایت میں پانی جڑا چھن مہینے جی عمر ہوئی سیدنا امام حسین جی ائی امام حسین کے جو عام بیان تھیندو ا پر اج مو روایت پڑھی ا ہے ایکڑی یا حافظ ابن کثیر روایت آندیا علامہ طبری رحمتہ اللہ علیہ پانی تاریخ میں بھی ا روایت آندیا تو حضرت سیدنا علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی ولادت میدان کربلا میں تھی ہوئی ولادتی میدان کربلا میں تھی ہوئی ائی سیدنا علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پانی پیارن جلا دشمنن دے کون کھڑی ویا ہویا امام حسین علی مقام پانی پیارن جلا پانی گھرن جلا دشمنن دے ویندا یا چھا غیرت گوارا تھی کرے اڑے مجھو امام تا آنگر جو اشارو کرے ہا تا فرات ندی کے پنجے قدمن میں بہائے چلے ہا جے مجھو امام اشارو کرے ہا تا آسمان مامی وسی پون ہا جے امام حسین آنگر جو اشارو کرے ہا تا دنیا جی زمین پانی جا چشمہ بہائے چڑے ہا اڑے جے اسماعیل علیہ السلام پیر جی رہڑ لگائے تا زمزم جو کھوہ پیدا تھی پوے قیامت تائیں جے مسلمانن جیلا مٹھو پانی موجود رہے مکے پاک میں پر مٹھا ہے تا مجھو امام حسین حسین نبی جو شہزادو آج اشارو کرے ہا تا لکھیں دریا اشارے سا کربلا جی ریت کے سیراب کرن جلا اچھی وجن ہا پر روایت میں آ جے کہ حافظ ابن کثیر لکھیا ہن تا شہزادو جاؤ عرض کے ویو اے حسین ہن جے کن میں اذان چو تا حسین جے گھر میں علی اصغر پیدا تھی چکو آئے
حضرت امام حسین علی مقام شہزاد علی اصغر جے کن میں اذان چیا اللہ اکبر اللہ اکبر ہڑا ایکڑو پلیت تیر کھنی تو ہلائے اذان مکمل نتیا ننڈڑے علی اصغر جے گلاب جے گل کا ودی کا نازک گچی میں تیر پہ وست تھوا اور امر آواز دنے اور رباب شبیر کا پانجے بچے کے واپس کھنی ونج جو بچو بنی نانے نبی جے ہتھن میں کو سر جا پیالا پین جیلا حاضر تھی چکو آئے حضرت سیدنا امام حسین علی مقام جڑے ساتھی قربان تھی ویا یار قربان تھی ویا بچہ قربان تھی ویا بنو ہاشم جے گلاب جا گل کھل جے آڈو جنازہ پیل ہویا کرمل امام حسین قاسم جو لاشو کھنے پہ آیا کرمل عباس جو باہوں کھنی پہ آیا کرمل علی اکبر جو جنا جسد از امبری کھنیوں پہ آیا کرمل ساتھین کے آندوں پہ آنے اکیلا رہ جی ویا خیمے جے دروازے تے مجھے امام جے سامو دشمن چینی پاسے حلاؤں کرے رہا ہویا رڑیوں تاہوں کن پیا تا او حسین حلیا وڑن جیلا او حسین پانجے دشمن سا وڑن جیلا حلیا امام حسین جے پویا عورت جا آواز ہویا بچن جا آواز ہویا پاک دامن عورتوں جن جے گھر میں ملائک بغیر اجازت جے نہیں دا ہویا امام حسین نالی مقام آسمان نکیو روئی تے تو مجھا مولا اے مجھا کریم رب چاج حسین اکیلو رہ جی ہوا چاج حسین جو بیو کو ساتھی نہ ہے چاہ حسین جو بیو کو مددگار نہ ہے چاہ حسین جی سار لہنوا پکو کو نے چاں کھڑی جو نظر ودن تے مجھے امام جے اکھن جے آڈو ودھا جو چہرو اچھی مجھے لجپال نبی فرمایو حسین دلگیر نتی حسین پریشان نتی محمد مصطفیٰ تجھی مدد جے لاحاظر ہیدے نہار تجھو بابو علی تجھی مدد جے لائیو حسین ہیدے نہار تجھو چاچو تجھا بھائٹیا تجھا بھانج تجھا سبھی دوست تجھے انتظار میں ہے جنت جو ہورو تجھے لا تکھیوں بیٹھو ان حسین دل جائے کر اللہ جے نالے تے صبر کر صبر کجاؤں حسین جو ان اللہ معصابی اللہ صبر کرن وارن سا گڈو آہے سبحان اللہ جی بس بس یا رسول اللہ جے تمام موسا گڈ آیو تو حسین ہانے کھلندے کھلندے سر جو نظرانو پیش حضرت امام حسین میدان کربلا میں آیا پانجے ساتھن کے تو بچائن جلا پہ ویا انہن جی مدد کرن جلا پہ ویا گھوڑے تے وہارن جلا پہ ویا پر ہانے امام حسین اکیلا میدان کربلا میں آیا جی کتا شکار کے رسی ڈوڑندا ہن یہ یزیدی کتا مجھے امام حسین جے جسم جے متھا ڈوڑن تھا کو تلوار ہن لگو کو تیر ہن لگو حتا کہ حضرت امام عالی مقام جے جسم جو کو اہڑو عضو نہ ہوو جے تے کو زخم نہ رسیو ہو جے جنے ہیٹھ تشریف فرما تھیا شمر جے سینے تے وی ہکڑو پلیت آیو جے حضرت امام حسین جو سر گردن کا دھار کیو اوہ سر اقدس اوہا گچی مبارک جے تے مجھا لجپال نبی چمیوں نیدا ہویا جے گچی مبارک تے مجھے لجپال نبی جا چپ مبارک پہندا ہویا اڑے جے شیخے مجھا لجپال نبی ہتھ لائن تو آ ہتھ لائن واری شے برکت نواری بنجی ونجے مجھے لجپال نبی حجر اسود کے چمی دینی تا قیامت تائیں وہ حجر اسود اللہ جو یمین اللہ بنجی ویو رب جو سجو ہتھ بنجی ویو پر ہے حسین جی گچی جیتے ہکڑو دفو نا بدفا نا دہ دفا نا کئی دفا مجھے محبوب چمیوں دینیوں ہائے کوئی ہتھ انہیں کے شر
شرم نہ آیو ہائے اوے ہتھ جڑن کے حیا نہ آیو تو مصطفی جی چمن واری جاہ جے متھا تلوار پھیرے رہا ہویا حضرت امام علی مقام جو سر مبارک کھڑی ویا حضرت امام علی مقام جے جسم اثر جا کپڑا لاتھا ویا ان جے متھا گھوڑا ڈوڑایا ویا اماں زینب سان روندی اچے چوی تھی او بھا حسین پنجے بھا بھین کے میار نہ دساں تجھی بھین مجبورا او مدینے دے کرے چوی تھی وا محمدا وا محمدا مجھا محبوب مصطفیٰ ہے نے نظر کجو اج حسین جو جسم کپڑن کھا آجو پیلا جے حسین کے تو کلن تے سوار کرے کھڑی گھمائیں دو ہوئے جے حسین کے راندیوں کرائیں دو ہوئے جے حسین کے تو چو تو یو مو ماہی ماہ ان مایا اج تجھے نالے تے قربان تھی چکو آ انہیں امام سیدہ زینب سائن جا لفظ بدھی دشمنن جے اکھل میں بلڑک وہی آیا تھا ہائے اللہ ساہے چھا کرے حضرت امام حسین ان حال میں جڑے نیزے تے سر سوار تھیو آ تے زبان تا اللہ دے قرآن دی تلاوت جاری آئے انا للہ و انا الیہ راجعون ان وقت بے امام مقام جے جسم مجا رت مجا آواز پیو اچے تو حسین ایہو آئے جے حق جے لا پجو سر حضرت سیدنا سیدہ ام سلمہ سائن دہی محرم جے ہاڑے یہ ساگیو وقت ہوئیو تو محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں ڈٹھئی تو نبی کریم کے ہتھ میں ایکڑی شیشی آ رت جی شیشی آ ہے اے وا شیشی محبوب کریم فرمایا تا ام سلمہ اج میدان کربلا ما چا پیو جو مجھے بچے حسین جے ساتھیوں سمیت شہید کے ویو ہے انن جو رت ہن شیشی میں کھنی آیو ہے ولی صاحب جو دین ہکڑی شیشی میں اترو رت کی آیو یہ مجھے مصطفی جو کمال ہے جو 1400 یا 14000 صحابہ کے ہکڑے لوٹے میں پانی ماں وضو کرائے سگن تھا تو 72 جنن جو رت ہکڑی شیشی میں بھی جمع کرے سگن سبحان اللہ مٹھا مجھے امام درس دنو سبق دنو تے اے لالو رون گوارو جے مجا حبدار آیو تے حق جیلا رہو حق جیلا جیو حق جیلا موت اچے دنیا وارن کے بدھائیو تے اساں حسینی آئیوں اساں پنجا سرب قربان کندہ سین پر غیر اللہ جے گالن تے نوین دا سین مٹھا آج تو ویاج وٹھن دو وطی آج تو جوا کرن دو وطی آج تو شر شراب پیندو وتی اج تو ظلم جا کم کندو وتی اج تو بے حیائی وارا کم کندو وتی اج بد کرداری کندو وتی نالو حسینی رکھائی نالو امام حسین جی محبت وارو رکھائی مٹھایو انصاف ناہے اج لالو رونق وارا عہد کیو دل سا وعدو کیو باقی جے کا حیاتی بچی آسا امام حسین جی دنل تعلیم تے عمل کندے گزاری ناسی ارادو آتا ہوں جو آہے ارادو عمل کرن جو کہ نہ کونے کو حضرت سیدنا بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ اساں جے سلسلے آلیا نقش بندی آجا اگوان آہن سیدنا بایزید بستامی سائیں فرمایو تو قیامت جو دہاڑو تھی دو امام حسین علی مقام پنج ساتھیوں کے گولین دا تلاش کندا گولیں دا تے کیڑا ہویا جے کہ دنیا میں موسا محبت رکھن وارا ہویا نچئی سبحان اللہ ہائے ہائے جے دیہاڑے تے کو ساتھی نہ ہوندو حبیب نے فرمایا حدیث مبارک ہے ہکڑی نیکی ہکڑے مانو جی کھٹی پوندی ہکڑی نیکی اللہ فرمائیں ابو بیٹھو دئی اما بیٹھی دئی دوست بیٹھا دئی یار بیٹھا دئی ون ہکڑی نیکی وٹھیا پر سب جواب نیندا ہڑئی جواب نیندا ہکڑی نیکی کیر کون نیندو ہکڑو دوست تو اڑو نہ ہوندو جو کو نیکی دے پر واہ حسین تجھی محبت مصطفی جی امت سان جو پانے محبت رکھن وارن کے گولے پان سان گڈائے جنت میں وٹھی ویندا
پر جے کرے تو امام عالی مقام جے دنل عمل تعلیم تے عمل نہ کیو ان رستے تے ان راہ تے نہ ہلے تے بدا تے امام حسین کی قیامت جے ہاڑے تو چوندے چھا کندھ کیڑو کھڑندے تے قبلہ تواں جی بے فرمانی کر آیا ہاں تو جے دین جے لا سر قربان کیو تو جے دین خاطر پنجو علی اصغر قربان کیو پنجو علی اکبر قربان کیو پنجے زین العابدین کے قیدی بنایو پنجے گھرانے کے قیدی بنایو اے حسین اسا ان دین دی بے فرمانی کرے آیا ہوں چھا یو بدھائیں دے تو نہ مٹھا اج ہوش دھار اج عقل دھار اج فہم دھار شیطان پنجا چیلا چھجو بیٹھو اسا دے اندر شیطان اسا دے متا ابھی تھیندو پیو ونجے اسا کے امام حسین دی راہ تا پرے کرن دی کوشش پیو کرے اسا کے دین کا ہٹان دی کوشش پیو کرے بدھو شیطان دے منہ تے لعنت جو پادر ہنو اچو مجھ امام حسین دے رستے تے عمل کرن جیلا جکو حسینی حبدار آہے تے ہتے بھی بیڑو پارا ہتے بھی بیڑو پارا چھائے را دو حسینی دین داؤ کی نا یزیدی دین داؤ حسینی کڑا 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 دین داؤ ہاتھ دمہ دیکھنو وہ تھی ابا ان سب نے یہ ریکارڈ کروائے دو دا کرنا حسینی دین داؤ پکا حسینی دین داؤ یا کچا حسینی دین داؤ ہر ہر نکو ہر میدان کربلا میں کہہ رہے ہر ہکڑی تقریر امام حسین فرمائی حضرت سیدنا ہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتھیا چند قبلہ مونجو نالو تنے نالے تے قربان ہر اتھیا ہکڑی گھڑی لگت ہکڑی گھڑی ہوتا نکتو ہیں ہتے پوتو سامو یمی بٹھا ہویا بٹھا ہویا ایڈا حسینی بٹھا ہویا حضرت سیدنا حر فرمایو عرض کہو قبلہ ماں تواں جو ساتھی آیا مجھو مرن جیئن تو ساہے سبحان اللہ حضرت امام حسین علی مقام فرمایو تو حر نالو حر تے حر منا آزاد تو ہتے با آزاد ہی قیامت دے دیہاڑے پہ جہنم کا آزاد نے مولوی کا پوچھا کر جے کو چے پیو تو امام حسین علی مقام مجبور ہوو امام حسین وٹ کے شے دی طاقت کو نو اڑے امام حسین میدان کربلا میں جنت جا سرٹیفکیٹ پہ ونکیا جنت جا سرٹیفکیٹ پہ دینا او سرٹیفکیٹ اج بھی امام حسین علی مقام جو جاری ساری آ پر آہے کو ہر جکو حسین کا جنت جو سرٹیفکیٹ حاصل کرے سبحان اللہ او کربل میں کیوں ہو رکھے ہکڑی گھڑی میں گھوٹ ملو کربل میں کیوں ہو رکھے ہکڑی گھڑی میں گھوٹ ملو زہر کرے سمجھائیں شمرے جا شامیانہ لگی تجھی تارے آجن کے دنیا میں اوے دیوانا لگی تجھی تار آجن کے دنیا میں اوے دیوانا اصحابی پہرو نمبر پیار میں ہا فرزانا لگی تجھی تار آجن کے سبحان اللہ او یوسف لے یار ہوئی ہکڑی زلیخا حیران یوسف لے یار ہوئی ہکڑی زلیخا حیران مدنی لے ملک چریو ملائک بھی حیران لگی تجھی تار دنیا میں اوہ دیوانا پانجے اندر پانجے سینے میں ہوا تار لگا مٹھا مجھے امام حسین علی مقام تا سبق دنو جے کو ہر نکری اچے تا عجب وہ ہر تھی سگے تو عجب وہ جہنم جی بھائے کھا آزاد تھی سگے تو کو لالو رونک میں کو آہے ہر تھین وارو ابا بدھائیو کیر ہر دینو یزید جو ٹولو عجب موجود آہے
اج بھی یزید جو ٹولو موجود ہے جکو تو کے ویاج دی صورت میں ملندو جکو تو کے شراب دی صورت میں ملندو جکو تو کے بد کرداری دی صورت میں ملندو جے تو شراب پین وات پلیت بنائے این سا تو امام حسین جو نالو وٹی د کتھاں جو انصاف یو وات جیسا ویاج کھائندو وتی حرام پیٹ میں بھریندو وتی یو ویاج نتھو کھائی پیٹ میں جہنم جی باہ بھرے رہو ائی او میٹھا یو انصاف نہ پانجو پان کے عذابن میں نہ وج پانجو پان کے جہنم جی باہ میں نہ اچلا اج حسینی تھی آ مجھے امام حسین جو درس بدھ یزید شرابی ہوئو رزید یزید زانی ہوئو یزید بد کردار ہوئو پر حسین جے خیمے میں تے چھا زندگی میں تے چھا پر جڑے شام ملک میں دمشق جی بازار میں مجھے امام حسین جو سر اقدس پیو ونے تے مانو سورہ کہف دی تلاوت پیا کن تو انہاں کا غلطی پئی تھے تے امام حسین قرآن جی غلطی جو لکمو ڈئی رہیا ہن سر حسین پیو بدھائے تے قرآن کیویں پڑھی اسانجے دلن ماں قرآن جی محبت موکلائے وئی اسانجے سینن ماں مصطفیٰ جی محبت موکلائے وئی ایں سدایوں دیندار پیا مٹھایو انصاف ناہے اج موٹ کر اج ہلیا مجھے امام دے دروازے تے مجھے مولا حسین جو سبق سکھ سبق ایو وا جو ہر وقت ہر گھڑی ہر گال میں یا تمار ہو جے تو مجھا مالک تو راضی رہو جے تو راضی آہیں تا اساں بانا بھی راضی سمجھو دا کرے کوندا سمجھو او رب کی راضی کبو اج وعدو کیو تے انشاءاللہ پنج وقت نماز پڑھندا سی چھائے راضو نماز پڑھندو امام حسین جو سر اللہ اج حضور میں پیش تھیو تے سر سجدے میں ہو سمجھو دا سر سجدے میں رکھی اللہ اج حضور میں مالک دے دربار میں پہنچا ائی تو ماں اسا سائیں دین تے ہلن تے ڈاڈو مشکل ڈاڈو ڈاڈو اناگو اسا دین تے داڑھی رکھن تے ڈاڈو مشکل مانو مائی کوئی دا نوجوان چھوکرے کے تے تکلیف ای ائے تے سائیں داڑھی رکھن تے مالک نکاح کون کرائیں آو نا داڑھی سا شادی جو چھادو ونجے جے داڑھی رکھن سا سوں خراب تھے ہا مانو جے چہرے دی رونق خراب تھے ہا تے اللہ مصطفی دے چہرے تے داڑھی نہ سجائے ہاں بدھو کن کھولے جے داڑھی رکھن سا چہرے دی سوں خراب تھے ہا اللہ نبین کے مجھے محبوب دے ودھا دے چہرے تے سواری مبارک نہ رکھائے ہا مٹھا جے نبی دے چہرے تے داڑھی ہوئی تے اسا کے درس ملیو سبق ملیو تے داڑھی سا سوں ختم کون تھندی انیا ودھندی ائی سمجھو دا کہ کوندا سمجھو مٹھا دین میں فائدو آ مصطفیٰ جی غلامی میں فائدو آ اج فائدو حاصل کر مرنو سبنی گیا ہے مرنو سبنی گیا ہے اکڑے ڈہاڑے ونی قبر میں پوندا سی جے دنیا میں جینو ہو جے ہا تو مجھو امام حسین باقی رہے ہا پر اوے اللہ جے حضور میں پیارا تھیا تے اکڑے نہیں اساں کے بھلنو آ او مٹھا چھجو سب کم چھجو اوے بد کرداری وارا کم اوہ کرنو آ جے میں رب راضی رب جو حبیب راضی قبول گال تو سبنی کے اللہ تعالی شال عمل جی توفیق عطا فرمائے اللہ مجھو چون چوان جو بدھن پانی بارگاہ اقدس میں قبول منظور فرمائے اللہ تعالی شال عمل جی توفیق عطا فرمائے اللہ آمین اللهم یا رب بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا یا رب بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا رحمتك يا ارحم اللہ